बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आज हम हमेशा की तरह आपके लिए एक और बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर आए हैं और आज की वीडियो में भी हम आपको बताएंगे एक सवाल और उसका जवाब। और हम अपने सवाल और उसके जवाब तक जाने से पहले हमेशा की तरह आपको एक बात जो कहते हैं वो ये कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको मिलती रहें। और इसके साथ साथ हमारी ये वीडियोस आप दूसरे दोस्तों के साथ, दूसरे तमाम लोगों के साथ शेयर ज़रूर किया करें, क्योंकि हमारी वीडियोस जो हैं वो खुद अपने अल्फाज पर मुश्तमिल नहीं होती। हम जो भी बात आपके सामने लेकर आते हैं, जो भी सवाल, उसका जवाब, जो भी कंटेंट आपके सामने लेकर आते हैं वो बहुत ऑथेंटिक वे में लेकर आते हैं। आपको कुरान और हदीस का हवाला देते हैं, आपको कुतुब का हवाला देते हैं। उलमा कराम एक मुकम्मल तहकीक के बाद एक जवाब को मुरतब करते हैं, कुतुब के हवाले देते हैं, उसके बाद हम आप तक जवाब लेकर आते हैं। और हम इसके अलावा आपकी मज़ीद तसल्ली के लिए हम हवाला नंबर्स भी आपके सामने ले आते हैं। कुछ कुरानी आयात हैं वो भी आपको बताते हैं, ताकि अगर आपको किसी किस्म की भी कोई अपनी मज़ीद कन्फ्यूजन दूर करनी हो तो आप ख़ुद कर सकें। तो इसलिए हमारी कोशिश होती है कि खैर का पैगाम जितना ज़्यादा फैले, जहाँ तक फैले उतना ही अच्छा है। तो इसलिए हम आपको हमेशा ये कहते हैं कि वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर किया करें। और आप हमें बता सकते हैं कि आपको कौन से टॉपिक्स पर वीडियोस चाहिए। और इसके अलावा ये कि अगर हमारी कहीं बोलने में, लफ्ज़ों के चुनाव में हमसे गलती हो जाती है तो आप इस्लाह बिल तहज़ीब का मुकम्मल हक़ रखते हैं। तो नाज़रीन, इसी पैगाम के साथ अपनी वीडियो को प्रॉपर स्टार्ट करते हैं और आपको टाइटल बताते हैं अपनी वीडियो का। आप देख रहे हैं स्क्रीन पर टाइटल है खून देने का हुक्म। और आप अक्सर देखते हैं कि बहुत हंगामी हालात होते हैं तो खून का अतिया देने के लिए कहा जाता है और इमरजेंसी की सूरत में ऐसा होता है। उस हवाले से सवाल ये आया था कि खून जो कि हराम और नापाक है, तो क्या किसी को नापाक चीज़ देना जायज़ है, यानी खून देना जायज़ है? क्योंकि खून को जो है हराम कहा जाता है, नापाक कहा जाता है। तो खून का को एक्सचेंज करना, मतलब आप किसी हंगामी सूरत हाल में या वैसे अपना ब्लड डोनेट कर रहे हैं तो क्या ये जायज़ है? सवाल जो है ये पूछा गया और हम इसका जवाब बताते हैं कि खून जब बदन से निकाल लिया जाए तो वो नापाक है। इसी वजह से आम हालात में खून दूसरे के बदन में मुंतकिल करना हराम है, मगर इंतहाई मजबूरी में, यानी जब किसी मरीज़ की हलाकत का खदशा हो और माहिर डॉक्टर की नज़र में इसकी जान बचाने के लिए इसके सिवा और कोई रास्ता न हो तो खून देना जायज़ है। और जब मरीज़ की हलाकत का ख़तरा ना हो लेकिन माहिर डॉक्टर की नज़र में खून दिए बगैर मरीज़ की सेहत का इम्कान ना हो तो इस वक्त भी खून देना जायज़ है। आपको एक बार फिर से दोहराते हैं कि खून जब बदन से निकाल लिया जाता है तो वो नापाक हो जाता है, हराम हो जाता है। और आम हालात में अगर आप अपना ब्लड किसी को देते हैं तो वो जायज़ नहीं है, वो हराम है। अगर आप उसको किसी दूसरे की बॉडी में इंजेक्ट करवाते हैं तो वो हराम है। अगर बहुत ज़्यादा मजबूरी हो, यानी जब कोई मरीज़ हो, उसका वो डेथ बेड पर हो और डॉक्टर्स की नज़र में उसकी जान बचाने का एक ही तरीका हो कि उसको खून दिया जाए, उसको ब्लड दिया जाए, उसको इंजेक्ट किया जाए, तो उस सूरत में खून देना जायज़ है। और जब मरीज़ की हलाकत का ख़दशा हो ना हो लेकिन डॉक्टर्स की नज़र में खून दिए बगैर मरीज़ की सेहत का इम्कान ना हो तो इस वक्त भी खून देना जायज़ है। आपने अक्सर देखा होगा थैलेसीमिया के पेशेंट्स जो होते हैं मोस्टली बच्चे होते हैं, क्योंकि ये बीमारी जो होती है ये बहुत अर्ली एज में ही बच्चे इसका शिकार होते हैं और उन बच्चों की ज़िंदगी खून के बगैर मुमकिन नहीं है। खून के अतियात के बगैर उनकी ज़िंदगी मुमकिन नहीं है। वो जितना भी जीते हैं वो उस खून पर जीते हैं, उस खून के अतिये पर जीते हैं जो साहिब इस्तिताअत लोग उनको देते हैं। तो
وہ صدقہ جاریہ سمجھ کر کچھ لوگ اس چیز کو کرتے ہیں، اور ان کی جان بچانے کا ایک ہی حل ہے، ایک ہی صورت ہے کہ ان کو خون دیا جائے، ان کا خون تبدیل کیا جائے، تو وہ بھی ایک صورت جو ہے وہ بھی حرام نہیں ہے، کیونکہ وہ ان کی جان بچانے کا ایک واحد ذریعہ ہے کہ ان کو خون دیا جائے۔ خون ہی ایسی ایک چیز ہے جو کہ ان کی جان بچا سکتی ہے، دوسری دوائیوں کی کوئی ویلیو نہیں ہے، کیونکہ وہ بیماری بیسیکلی ہے ہی خون کے حوالے سے۔ اور اس اگر بچوں کو اس بیماری کا شکار جو بچے ہوتے ہیں، ان کو اگر خون نہیں دیا جائے گا، ان کا ایک مقرر کردہ ٹائم میں ان کا خون تبدیل نہیں کیا جائے گا، تو ان کے بچنے کے چانسز بالکل بھی نہیں ہیں۔ اور ہم اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے دیکھتے ہیں، جواہر الفقہ میں ہے کہ خون انسان کا جز ہے، اور جب بدن سے نکال لیا جائے تو وہ نجس ہے اور ناپاک بھی ہے۔ اس کا اصل تقاضا یہ ہے کہ عام حالات میں ایک انسان کا خون دوسرے کے بدن میں داخل کرنا حرام ہو۔ اجزائے انسانی کی تکریم بھی اس کی مقتضا ہے، اور اس کا نجاست غلیظہ ہونا بھی حرمت ہی کا مقتضا ہے۔ لیکن اضطراری حالات اور عام معالجات اور دوا میں شریعت اسلام کی دی ہوئی سہولتوں میں غور کرنے سے امور ذیل سامنے آتے ہیں، جن میں پہلا تو یہ ہے کہ خون کے استعمال کی حرمت دو وجہ سے ہو سکتی ہے۔ ایک یہ کہ خون انسان کا جز ہے اور جز انسان کا استعمال جائز نہیں۔ دوسرا یہ کہ خون نجس ہے اور حرام ہے۔ جب خون دینے کی ضرورت ہو، یعنی کسی مریض کی ہلاکت کا خطرہ ہو اور ماہر ڈاکٹر کی نظر میں اس کی جان بچنے کا اس کے سوا کوئی راستہ نہ ہو، تو خون دینا جائز ہے۔ جب ماہر ڈاکٹر کی نظر میں خون دینے کی حاجت ہو، یعنی مریض کی ہلاکت کا خطرہ نہ ہو، لیکن ڈاکٹر کی نظر میں خون دیے بغیر صحت کا امکان نہ ہو، اس وقت بھی خون دینا جائز ہے۔ اور جب خون دینے سے محض منفعت یا زینت مقصود ہو، یعنی جب ہلاکت یا مرض کی طوالت کا اندیشہ نہ ہو، بلکہ محض قوت بڑھانا یا حسن میں اضافہ کرنا مقصود ہو، تو ایسی صورت میں خون دینا ہرگز جائز نہیں۔ مریض و معالج کے اسلامی احکام میں ہے کہ جب خون دینے کی مجبوری ہو، یعنی کسی مریض کی ہلاکت کا خطرہ ہو اور ڈاکٹر کی نظر میں اس کی جان بچنے کا اس کے سوا کوئی راستہ نہ ہو، تو خون دینا جائز ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ جب ماہر ڈاکٹر کی نظر میں خون دینے کی حاجت ہو، یعنی مریض کی ہلاکت کا خطرہ نہ ہو، لیکن ڈاکٹر کی نظر میں خون دیے بغیر صحت کا امکان بھی نہ ہو، اس وقت بھی خون دینا جائز ہے۔ اور تیسرا یہ ہے کہ جب خون نہ دینے کی گنجائش ہو تو اس سے اجتناب بہتر ہے۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ جب خون دینے سے محض زینت مقصود ہو، یعنی جب ہلاکت یا مرض کی طوالت کا اندیشہ نہ ہو، بلکہ صرف قوت کو بڑھانا اور اپنے حسن میں اضافہ کرنا ہو، تو ایسی صورت میں خون دینا جائز نہیں ہے۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ فتاوی محمودیہ میں ہے، سوال جو تھا ایک، وہ یہ کہ شرعاً ایک انسان کا خون دوسرے انسان کے جسم میں بطور علاج داخل کیا جا سکتا ہے یا نہیں، جبکہ ڈاکٹروں کی رائے میں مریض کی جان کا بچنا مشکل ہو رہا ہو، تو اس کا جواب یہ تھا کہ ایک انسان کا خون دوسرے انسان کے جسم میں داخل نہیں کیا جا سکتا، اس لیے کہ اس میں جزء انسانی سے انتفاع لازم آتا ہے، اور جو انسانی سے انتفاع حرام ہے، البتہ اگر اس کے بغیر بچنا دشوار ہو تو بقدر ضرورت اس کی اجازت ہوگی۔ تو ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، آپ کو ایک جو پوائنٹ ہے وہ سمجھ میں آ گیا ہوگا، آپ کا پورا کانسیپٹ کلیئر ہو گیا ہوگا۔ مختصراً یہ ہے کہ اگر کوئی ایسا مریض ہے جس کی جان بچائی نہ جا سکتی ہو ماں سوائے خون کا عطیہ دینے کے، تو ایسی صورت میں خون دینا جائز ہے۔ لیکن آج کل کا جو دور جدید میں ایک آپ اپنی حسن کو بڑھانے کے لیے، اپنی قوت مدافعت کو زیادہ کرنے کے لیے دیکھتے ہیں کہ اکثر ہی بلڈ انجیکٹ کرتے ہیں لوگ، تاکہ وہ جو ہے وہ انرجیٹک ہو سکیں یا اپنی کوئی خوبصورتی میں اضافہ کر سکیں، تو اپنی کمزوری کو زیادہ کر سکیں، تو اس طرح سے جو ہے وہ بلڈ دینا، خون کا عطیہ دینا ایسے لوگوں کو وہ بالکل بھی جائز نہیں ہے۔
تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اسے زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، چھوٹے چھوٹے ایسے مسائل ہوتے ہیں جو پتہ نہیں ہوتے عموماً لوگوں کو، تو ہماری یہ کوشش ہوتی ہے اپنی ویڈیوز کے تھرو کہ یہ جو تمام سوالات ہیں، تمام جو ایسے مسائل ہیں وہ دوسروں تک بھی پہنچ سکیں. تو خیر کا پیغام ہے، جہاں تک بھی پہنچے بھلائی ہی بھلائی ہے ہماری باتوں میں. اور جتنے لوگوں تک بھی پہنچے اس کو اتنے لوگوں تک ہی پہنچائیں. تو اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہیں گے. انشاءاللہ ایک اور بہت انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.